وادی سوات، قدرتی حسن، جنت نظیر سرسبز شاداب میدانوں، گنگناتے آبشاروں، لہلہاتے کھیتوں، صاف شفاف میٹھے پانی کے چشموں اور بلند بالا برپوش پہاڑوں کی وادیوں سے مالا مال ہیں، جسے پاکستان کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے۔ قدرتی حسن کے ساتھ ساتھ اس دھرتی نے ایسے عظیم سیاسی، ادبی، سماجی اور مذہبی ہستیوں کو جنم دی ہے جن کی تاریخ اپنی مثال آپ ہیں۔ ان ہستیوں میں سے زیادہ کا تعلق سوات کی رائل فیملی سے ہیں، کیونکہ رائل فیملی سوات کے عوام کے ساتھ بےلوس محبت اور دل میں سچے خدمت کا عزم رکھتی ہے۔ سوات کی رائل فیملی نے 1862 سے لے کر 1969 تک سوات کی ریاست کو سنبھالا اور پھر پاکستان کے ساتھ شامل ہونے کے بعد سیاسی میدان میں قدم رکھ کر سوات کے عوام کا خدمت کیا۔ والی سوات کے بعد اس خاندان کے ہر فرد نے سوات کو اپنا گھر سمجھ کر خدمت کیا۔ خاندان کے ہر فرد کے ساتھ ساتھ محترمہ مسرت احمد زیب کی خدمات قابل ذکر ہیں۔ محترمہ والی سوات کی چھوٹی بہو اور میاں گل احمد زیب کی بیوائیں۔ محترمہ کا تعلق نوشیرہ کے مشہور خاندان کاکا خیل سے ہے۔ محترمہ 8 اکتوبر 1958 کو میاں اقبال شاہ کاکا خیل کے گھر پیدا ہوئی۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم پریزنٹیشن کنورٹ رسال پور سے حاصل کی اور پھر اسی اسکول میں جماعت ہشتم تک پڑھتی رہیں۔ محترمہ چونکہ والی سوات کی بہن کی نواسی تھی تو خاندان کی قربت کی وجہ سے والی سوات نے اسے اپنے بیٹے کے لیے پسند کیا اور 1967 میں محترمہ کو والی سوات نے اپنی چھوٹی بہو بنا لیا۔ اسی طرح 10 سال اکٹھے گزرنے کے بعد میاں گل احمد سے آپ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے۔ شوہر سے علیحدگی کی تلخ سفر میں دو بیٹیوں اور ایک بیٹے کے ساتھ محترمہ اکیلی رہ گئی۔ آپ کے لیے وہ دن بہت اذیتناک تھے۔ محترمہ نے والی سوات کو آئیڈیل رکھ کر اپنی بچوں کی تربیت کی اور والی سوات کے مشن پر لے آئے۔ زندگی کی تلخیوں سے بچنے کے لیے محترمہ نے لائبریری کا سہارا لیا اور زیادہ تر وقت مفید کتابوں کے مطالعے میں گزارتی رہی۔ محترمہ نے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے قرآن کا ترجمہ اور تفسیر بھی مکمل کیا۔ اسی طرح جب سوات میں مختلف کارروائیوں کے بعد سوات کے عوام کافی خوف و خراس میں مبتلا تھے اور بے روزگاری جیسے مسئلے درپیش آئے تو آپ نے سوات کے غمزدہ ماؤں اور بہنوں کے لیے بہت سے انسٹیٹیوٹ بنائے جن کا مقصد سوات کے ماؤں بہنوں کو ہنرمند بنانا اور ایک دوسرے کے قریب لانا تھا۔ اسی طرح سیاسی میدان میں بھی محترمہ کی خدمات قابل ذکر ہیں۔ سوات کے عوام نے 2015 کے عام انتخابات میں محترمہ کو ممبر آف نیشنل اسمبلی منتخب کیا۔ ان 5 سال میں محترمہ نے سوات کے لیے بہت کچھ کیا جن میں ایجوکیشن، ہیلتھ اور انڈسٹریز نمایاں ہیں۔ محترمہ نے زیادہ ترجیح سوات میں اعلیٰ تعلیم پر دی۔ 2015 میں جب سوات میں شدید زلزلہ آیا جس سے یونیورسٹی کے بلڈنگ کو نقصان پہنچا تو محترمہ نے اپنے گھر کو عارضی طور پر یونیورسٹی کو دے کر تعلیم سے بے لوس محبت کا ثبوت دیا۔ اور اسی طرح قومی اسمبلی میں چائلڈ مولیسٹیشن کا قانون پاس کر کے انسانیت سے محبت کا ثبوت دیا۔
مسرت احمد زیب دے اوزد والی سوات کشر این گور یما دل میاگل احمد زیب گونڈ یما زما تست دا خواست ہے چی دا ملک زمان مشرانو دیر پا کڑاو او دیر پا قربانیانو جوڑ کڑے دے منگا دا خپل زان تا پوس وکو چی منگا دا دی ملک تا پارا سکا ولی شو منگ پا خپل حد کی پا خپل حدود کی سکا ولی شو کن شو کولی کن صرف تنقید او کنزلو ویلو تا بناسیو چی دا حکومت دا کار دے دا حکومت آنکا دا حکومت دی زمواری آنی منما دیر زیادی لوی زمواری آنی دی خو بطور شہری زما سے ذمہ واری دا دا پکارے چی منگاری او کس تک پل زان تپوس مو آو تا ہیس خبری نما یری گی غلطی تا غلط وائی صحیح تا صحیح وائی دا غزما تا ستا خواست دے چی بنارا بنارا را وزی او کنور اس خزمت نشی کولے نو دا خبال کور مخی تا دا گند دا نالی دا خو پاکا ولی شی کنا کور خو پاک کئی ولی گن چی دے آغا بغر بوزار کئی کم از کم دا غصت کئی جاری شورو کئی که نور سن شی کولی یو بوٹے نحال کئی بوٹے که غٹ نشی نحال ولی ولو نا نحال کئی سنگا چی کور دا ننائی کوئی دسی بہار ولی کوئی دا ساس دا ملک خزمت دے سرکاری ہسپتالونو تا زی آل تا کی دیر مریضان دسی چاہو تا پتہ نہیں چھے دے ایکس رے ڈپارٹمنٹ کمزے کے دے دا آپریشن تھیئٹر ڈپارٹمنٹ کمزے کے دے فزیشن کمزے کے دے یو گھنٹا دا خپل جون انی یو ہفتے کی ہوا سے دے خدائی خدمت دا پارو سے بدے کی بزمان دا ملک ترقی کئی بدے کی بزمان دا ملک کامیابی کی او چس چا سبق ہوئے لے دے تعلیم حاصل کرے دے اس نشے کا والے دخپل د محلی معشومان را ٹولوئی اقول ٹیوشن ورکوئی فی سبیل اللہ ورکوئی دے چل کے بس مکمل کامیابی کی دانا چی بس صرف یو کس پا مخ کی گی ادا نو ٹول بہت تماش بین ناسی دا زمان ملک دے ادا ملک دیر زیاد خوک دے دونہ خوک دے پا دے کہ ہر صدی ہر نعمت منگلا اللہ تعالیٰ را کڑے دے منگا پی شکر ادا کول پکار دے جو شکر ادا کو آو دا دی ملک عزت وکو دا دی ملک قدر وکو نو اللہ با منگ کامیابی حاصل ہو اللہ با منگ ترقی حاصل ہو ادا موائی کہ دا پانجابے دے دا سندے دے دا بلوچے دے دا کشمیرے دے دا پختن دے منگ یو یو منگ یو قوم یو منگا پاکستانی آنی نزا دا مشال خان این کمپنی دیرا منن دا چی آئی رالل او زمان دا انٹرویو واغستو او زمان دا پیغام تاسو دا بورسی نو زا دیر زیاد شکریہ دا کم چی زمان پا ملکی دیسی ہو خلق شتی چی آغا اویرنس راولی اویرنس دیر ضروری دے دا زمان دا ملک دا ترقی نحانا ساسو دیر شکریہ آپ کی گران قدر خدمات سماجی حلقوں میں اور رہتی دنیا تک ہمیشہ یاد رکھا جائے گا اور آپ کا نام تاریخ کے اوراق میں سنہرے خروب سے لکھا جائے گا اور آپ ہمیشہ دلوں پر راج کرتی رہیں گی۔ اللہ رب العزت محترمہ کو مخلوق خدا کی خدمت کے لیے عمر دراز اور ہمت و حوصلہ عطا فرمائے۔ آمین۔